السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں پر نور چینل، آپ کو پر نور چینل میں خوش آمدید۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو پر نور کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تو دوستو، آج کی ہماری ویڈیو ہے کہ آپ کی تاریخ پیدائش کے حساب سے آپ کا برج کون سا ہے۔ جب آپ برج کے بارے میں پہلے برج ہے برج حمل۔ دوستو، ٹوٹل برج ہوتے ہیں 12، تو پہلا برج حمل ہے۔ اس کی جن ہندو کی تاریخ پیدائش 21 مارچ کا 20 اپریل تک ہوگی، اس کا برج حمل ہوگا۔ اور جن دوستوں کی 21 اپریل سے 21 مئی تک تاریخ پیدائش ہوگی، ان کا برج سور ہوگا۔ اور جن دوستوں کی تاریخ پیدائش 22 مئی سے 21 جون تک ہوگی، ان کا برج جوزہ ہوگا۔ جن دوستوں کی تاریخ پیدائش 22 جون تا 23 جولائی تک ہوگی، ان کا برج سرطان ہوگا۔ جن کی تاریخ پیدائش 24 جولائی سے 23 اگست تک ہوگی، ان کا برج اسد ہوگا۔ جن کی تاریخ پیدائش 24 اگست تا 23 ستمبر تک ہوگی، ان کا برج سنبھلا ہوگا۔ جن دوستوں کی تاریخ پیدائش 22 ستمبر تا 23 اکتوبر تک ہوگی، ان کا برج میزان ہوگا۔ جن کی پیدائش 24 اکتوبر تا 23 نومبر تک ہوگی، ان کا برج عقرب ہوگا۔ جن کی پیدائش 24 نومبر تا 23 ستمبر تک ہوگی، ان کا برج کوس ہوگا۔ اور جن کا دوستوں کی پیدائش 23 ستمبر تا 20 جنوری تک ہوگی، ان کا برج جدی ہوگا۔ جن کی پیدائش 21 جنوری تا 19 فروری تک ہوگی، ان کا برج دلو ہوگا۔ اور جن دوستوں کی تاریخ پیدائش 20 فروری تا 20 مارچ تک ہوگی، ان کا برج ہوت ہوگا۔ تو دوستو، اس طرح یہ ٹوٹل 12 برج ہیں، اور اپنی تاریخ پیدائش دیکھ کر آپ اپنا برج دیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، آئندہ ہم اس ویڈیو میں جو نئی ویڈیو اس کے بعد بنائیں گے، اس برج میں ہم برج کے ساتھ آپ کو آپ کے سٹار کے بارے میں بتائیں گے۔ تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور آنے والی ویڈیو میں اپنے سٹار کے بارے میں جانیں۔ تو ویڈیو آپ کو اگر اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں ہمیں لائک کریں۔ تو دوستو، اپنے سٹار کے بارے میں جاننے کے لیے یا اپنے موجودہ حقیق پتھر کے بارے میں جاننے کے لیے ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کریں۔ تو آئندہ آپ کو روزانہ ایک نئی ویڈیو برج سٹار کے بارے میں ملتی رہے گی۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔